بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، آؤ عقیدہ سیکھیں۔ اس پروگرام میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ ہمارے ساتھ چھوٹے ننھے منے ساتھی ہیں، چلیے ہم ان سے کچھ معلومات لیتے ہیں۔ السلام علیکم بیٹا، کیا ہم اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کس طرح کریں؟ ہم اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے فرما برداری اور ان کی پیروی کر کے کریں۔ گڈ۔ اللہ نے سب سے پہلے کس کو پیدا کیا؟ اللہ نے سب سے پہلے انسانوں میں آدم علیہ السلام اور دوسرے چیزوں میں قلم کو۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا کیے گئے یا نطفہ انسان سے؟ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نطفہ انسان سے پیدا کیا ہے۔ کیا حدیث کو چھوڑ کر ہم صرف قرآن پر اکتفا کر سکتے ہیں؟ نہیں، قرآن پر اکتفا ہے تو حدیث کو نہیں چھوڑ سکتے۔ جب ہمارے درمیان اختلاف ہو جائے تو کیا کریں؟ قرآن اور صحیح حدیث پر رجوع کریں۔ دین میں بدعت سے کیا مراد ہے؟ دین میں ہر وہ کام جو انسان جس کی شرعی دلیل نہ ہو اسے بدعت کہتے ہیں۔ کیا اپنے آپ کی اصلاح پر انسان اکتفا کر سکتا ہے؟ نہیں، اپنے آپ کے اکتفا کے ساتھ اپنی اصلاح کے ساتھ دوسروں کی اصلاح بھی ضروری ہے۔ مسلمانوں اور کافروں پہ غلبہ تب ہوگا جب وہ اللہ کی کتاب اور ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر عمل کریں گے۔ جزاک اللہ خیر، اور کچھ معلومات سے پھر آپ سے ہم ملاقات کریں گے۔ تب تک اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔